4, 3, 2, 1. TRS پارٹی کا ممبر شپ ڈرائیو شروع ہوا ہے خاص طور سے ہمارے یاسین بھائی صاحب وکیل صاحب ہمارے نور اللہ بھائی صاحب بہوسین بھائی بہت سے لوگ وسیم صاحب بہت سے لوگ اس ممبر شپ میں بہت تیزی سے کام کر رہے ہیں اور تلنگانہ کی عوام ہر کوئی ٹی آر ایس کا ممبر بننا چاہتا ہے اور ٹی آر ایس پارٹی ایک ایسی سیکولر پارٹی ہے جو غریب لوگوں کی ایک ہمارے خان جو آنے والے سی ایم صاحب ہیں غریبوں کی خدمت سے تمام قوموں کے ساتھ اگر کبھی انصاف ہو رہا تو ہمارے تلنگانہ اسٹیٹ میں محسوس ہوا اس سے پہلے کبھی بھی سارے کمیٹی کے ساتھ ایک ساتھ انصاف نہیں ہوا اور تلنگانہ بننے سے پہلے ہی ہمارے آنے والے سی ایم صاحب یہی کہتے تھے کہ سب قوموں کی طرف سے خاص طور سے جو بیکورڈ کلاسز ایس سی ایس ٹی ہو بی سی ہو یا مائنورٹی ہو اور دوسرے اعلیٰ ذات میں بھی غریب آدمی ہوتا ہے ہم غریبوں کے لیے جہاں تک ہو سکے سی ایم صاحب نے مدد کرنے کا جبھی طے کر چکا تھا اور تلنگانہ بننے کے بعد سارے ہندوستان میں اگر کوئی ویلفیئر اسٹیٹ ہے تو ہمارے تلنگانہ میں تمام ہمارے کاریکرتاؤں سے یہ کہتا ہوں گزارش کرتا ہوں کہ آپ گھر گھر جا کر لوگوں کو ممبر بنائیے اور ہماری پارٹی کو مضبوط کیجیے اور ہمارے سی ایم صاحب جتنا مضبوط رہیں گے اتنا ہمارے مسائل آج ٹی آر ایس پارٹی کا سارے ہندوستان میں جہاں بھی تلنگانہ کا نام لیا جاتا ہے تو ایک ویلفیئر اسٹیٹ کا نام لیا جاتا ہے ہمارے آنند سی ایم صاحب نے ویلفیئر پہ تقریباً 35,000 کروڑ روپئے خرچہ کرتے ہیں جو انڈیا میں نمبر ون خرچہ ہماری اسٹیٹ سے کیا جاتا ہے اور آج ممبر شپ ڈرائیو بہت تیزی سے سارے تلنگانہ میں چل رہی ہے اور جہاں جہاں بھی لوگ ممبر شپ ڈرائیو چلا رہے ہیں اور میں تمام ہمارے تلنگانہ کے بھائیوں سے بھی اپیل کرتا ہوں وہ ٹی آر ایس کے ممبر ضرور بنے اور ہماری پارٹی آپ کے بھوش کے لیے آپ کے بچوں کے بھوش کے لیے اور آئندہ ڈیولپمنٹ کے لیے پارٹی بنی ہے اور ہم ہمارے آنے والے سی ایم صاحب کے شکر گزار ہیں جنہوں نے سارے لوگوں کے ڈیولپمنٹ کے لیے اپنے آپ کو وقف کر دیا ہے ہم تمام بھائیوں کا شکریہ ادا کرتے ہیں جو آج